ملک بھر میں تہواروں کا جشن منایا جا رہا ہے۔ ملک کے مختلف ریاستوں کے عوام تہواروں کے اس موسم میں اپنی تہذیب اور اپنے علاقائی تہوار کا جشن منا رہے ہیں۔ تہواروں کے اس ماحول میں آج وزیراعظم نریندر مودی نے تمل ناڈو میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ملک کے باشندوں کو تہواروں کی مبارکباد پیش کی۔ وزیراعظم نے ملک کے مختلف ریاستوں میں آج کل منائے جا رہے تہواروں کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ یہی ہمارے ملک کی تہذیب ہے اور یہی ہمارے ملک کی شناخت ہے، کثرت میں وحدت یہی ہمارے ملک کی پہچان ہے۔ ان پنجاب آر سیلیبریٹنگ لوہڑی، ٹومارو یو ول سیلیبریٹ پونگل، فرینڈس ان آسام ول مارک ماگ بیہو، the kites in Gujarat will be full of kites thanks to Uttarayan. There is Makar Sankranti. Days like these manifest the spirit of Ek Bharat, Shrestha Bharat. We are proud of this diversity and ours is the party that recognizes this diversity, understands regional sentiments and wants to work for the good of the nation.